إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفقه ونفسه. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا ان اللہ شدید العقاب. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الانفال کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ واتقوا فتنۃ لا تصیبن الذین ظلموا منکم خاصہ، ڈرو اس فتنے سے جو تم میں سے صرف ظالموں کو لاحق نہ ہوگا. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ، اور جان رکھو کہ اللہ سخت سزا دینے والا ہے. فتنوں کے حوالے سے دو باتیں بتائی گئیں اس آیت میں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ ہر مسلمان کو اور ہر صاحب ایمان کو فتنوں سے ڈرتے رہنا چاہیے، اپنے آپ کو فتنوں سے بچانے کی فکر کرنی چاہیے. اور دوسری بات یہ بتائی گئی کہ فتنے جب آئیں گے تو فتنوں کی عزت پہ صرف برے اور گنہگار نہیں، فتنے جب آئیں گے تو اچھے اچھے نیک لوگ بھی اس کی عزت پہ آ سکتے ہیں، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے ایک عذاب ہوتا ہے. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ. حضرات، فتنہ کسے کہتے ہیں؟ اگر اس کو ہم سادہ الفاظ میں، سادہ زبان میں کہنا چاہیں، ایسے حالات جو ہمارے دین اور ایمان کے لیے چیلنج بن جائیں، جو ہمارے عقیدہ و اخلاق کے لیے خطرہ بن جائے، ایسا ماحول، ایسے حالات کہ جن میں گھر جانے کے بعد انسان کے لیے اپنے دین کو بچانا، عقیدے کی حفاظت کرنا اور عمل کرنا ایک چیلنج بن جائے، ایسے ماحول کو فتنہ کہتے ہیں، اور ایسے حالات کو فتنہ کہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں اپنی امت کو فتنوں سے آگاہ کیا ہے، اور فتنوں سے آگاہ رہنے کی تلقین فرمائی ہے، اور آپ نے کہا ہے کہ اس امت میں بڑے فتنے آئیں گے. خصوصاً اس امت کا جو آخری حصہ ہوگا، اس امت کی جو آخری نسلیں ہوں گی، وہ بہت بڑے بڑے فتنے دیکھنے والی ہیں وہ نسلیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں فتنوں کے اس تسلسل کو سمجھانے کے لیے تین طرح کی مثالیں دی ہیں. بعض احادیث میں آپ نے فتنوں کے اس تسلسل کو مثال دی کقطع اللیل المظلم، اندھیری رات کی ٹکڑیوں کی مانند، ایک اندھیری رات ہو جس کا ہر حصہ دوسرے حصے سے زیادہ تاریک اور سیاہ ہو. تو کہا کہ فتنے آئیں گے جو ویسے ہی سیاہ ہوں گے، تاریک ہوں گے، جیسے ایک اندھیری رات کی ٹکڑیاں ہوتی ہیں. تو کہیں اس کو قطع اللیل المظلم کہہ کر اندھیری رات کی سیاہ ٹکڑیوں سے آپ نے تشبیہ دی، تو کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے اس تسلسل کو بارش کے قطروں سے مثال دی. فتنے نازل ہوں گے، گھر گھر نازل ہوں گے، گھر گھر، اسی طرح جس طرح بارش کے قطرے نازل ہوتے ہیں. بارش کے قطروں سے کوئی گھر بچتا نہیں ہے، کوئی محلہ بچتا نہیں، کوئی گلی بچتی نہیں ہے. فتنے آئیں گے جو بالکل بارش کے قطروں کی مانند ہمارے ایک ایک گھر میں داخل ہو کر رہیں گے. اور تیسری مثال احادیث میں ہمیں ملتی ہے حصیر کی ٹکڑیاں، جو حصیر ہوتی ہے، حصیر کی جو کاڑیاں ہوتی ہیں، کہ اگر اس کی ایک کاڑی نکل گئی نا تو پھر اب سلسلہ شروع ہوتا ہے، ایک کے پیچھے دو، دوسرے کے پیچھے تیسری کاڑی، ہوتے ہوتے پوری حصیر ختم ہو جاتی ہے.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت میں فتنے جو آنے والے ہیں فتنوں کے تسلسل کو سمجھانے کے لیے یہ تین مثالیں حدیث میں دی ہیں. اچھا جب یہ آئیں گے فتنے تو ہوگا کیا, اس کو بھی آپ نے بتایا ہے. اور قصہ مختصر یہ, فتنے جب آئیں گے بہت کچھ ہوگا اور زیادہ سے زیادہ جو ہوگا وہ کیا ہے کہ اللہ اللہ انسان دین اور ایمان سے ہی مرتد ہوگا. آپ نے کہا بادروا بالاعمال فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. آپ نے کہا کہ لوگوں جلدی عمل کرنے میں جلدی کرو, جب تک امن کے ایام ہیں, عافیت کے ایام ہیں, سلامتی کے ایام ہیں, جب تک فتنے نہیں آئے تمہاری زندگی میں عمل کرو, عمل کرو اور جلدی کرو قبل اس کے ایسے فتنے آئے جو اندھیری رات کی ٹکڑیوں کی مانند تاریک اور سیاہ ہوں گے. ہوگا کیا, کہا کہ فتنے آئیں گے یصبح الرجل مؤمنا, ارے جو صبح مومن تھا شام ہوتے ہوتے کافر ہو گیا, اور جو شام مومن تھا صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا. حالات اس تیزی سے بدلیں گے, ایمان کی حفاظت اتنا بڑا چیلنج بن جائے گی, عقیدے کی حفاظت اتنا بڑا چیلنج بن جائے گی. اور کہا یہ اصل مسئلہ یبیع دینہ بعرض من الدنیا, مادہ پرستی, پیسے کی پوجا, روپیے کی پرستش, درہم و دینار کی بندگی. کہا کہ انسان درہم و دینار کا پجاری بن جائے گا, روپیے پیسے کا بندہ بن جائے گا. یبیع دینہ بعرض من الدنیا, جہاں روپیہ مل جائے پیسہ مل جائے وہاں ضمیر کیا چیز ہے اسے نہیں معلوم, ایمان کیا چیز ہے نہیں معلوم, سچائی کیا چیز ہے نہیں معلوم, امانت داری کیا چیز ہے نہیں معلوم, بس مجھے پیسہ چاہیے, پیسہ چاہیے, پیسہ چاہیے. اور اس پیسے کو پانے کے لیے اپنے ضمیر کو بیچنا پڑے تو بھی وہ بیچیں گے, اپنے عقیدے کو بیچنا پڑے تو بھی بیچیں گے, اپنے دین کا سودا کرنا پڑے تو بھی کریں گے, اپنے ایمان کا سودا کرنا پڑے تو بھی کریں گے. حضرات یہ احادیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی بات ہے کہ فتنے جب آتے ہیں تو فتنوں کا اثر انسانوں کی زندگی پہ کیا ہوتا ہے, بڑے اثرات ہوتے ہیں. اور سب سے بڑا اثر یہ کہ دین ایمان عقیدے کی دولت ان سے جو ہے چھن جائے گی. نسأل اللہ السلامۃ والعافیہ. دیکھیے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہماری کامن لائف میں کامن ہیں لیکن وہ چیزیں ہمارے لیے کبھی بھی فتنہ بن سکتی ہیں. کچھ چیزیں مثلا عورت ہے, جیسے مرد ہے ایک صنف, عورت ایک صنف ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں فرمایا کہ یہ عورت کبھی بھی کسی کے لیے بھی کسی بھی لمحہ فتنہ بن سکتی ہے. جب یہ عورت بے حیا ہو جائے, بے پردہ ہو جائے, بے شرم ہو جائے, بے آبرو ہو جائے, حجاب اتار دے, گھر میں رہنے کو اپنے لیے غلامی تصور کرنے لگے اور اپنے حسن و جمال کی نمائش کرنے لگے, تو پھر شریعت نے کہا یہ وقت کا اتنا بڑا فتنہ ہے جو زمین میں ہر جگہ فتنہ ہے, ہر مرد کے لیے فتنہ ہے. آپ نے فرمایا والله ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنے بعد مردوں کے لیے عورت سے بڑا کوئی فتنہ نہیں چھوڑا ہے. عورت کو آپ نے مردوں کے لیے سب سے بڑا فتنہ قرار دیا, جو مردوں کی جوانی کے لیے, مردوں کے اخلاق کے لیے, مردوں کے کیریکٹر کے لیے فتنہ بنتی ہے اپنے حسن و جمال کی نمائش کر کے. تو عورت کا فتنہ یہ ہر جگہ ہے, ہر زمانے میں رہا, ہر جگہ رہا اور ہر لمحہ رہتا ہے. جب عورت بے پردہ ہو جائے, بے حیا, بے غیرت و بے شرم ہو جائے, وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد کو فتنہ قرار دیا. قرآن نے بھی کہا انما اموالکم واولادکم فتنہ. اولاد ایک نعمت ہے, یقیناً نعمت ہے, لیکن یہی نعمت فتنہ بھی بن سکتی ہے. ہوشیار رہنا, سمجھ رہے ہیں کیسے فتنہ بن سکتی ہے. مجھے میرے اولاد سے بڑا لاڈ ہے, بڑا پیار ہے, اور یہی لاڈ اور پیار جو ہے ان کی تربیت کرنے نہیں دیتا مجھے. ارے بچے ناراض نہ ہو جائے, بچے کی ارمان پوری ہو جائے, بچے کی خواہش پوری ہو جائے. اتنا لاڈ دیتے, اتنا پیار دیتے ہیں, شریعت کو بھی اٹھا کے جو ہے ہم طاق نسیان پہ ڈال دیتے ہیں, بچوں کی تربیت کرتے ہی نہیں ہیں. بچوں کی ہر ارمان پوری کرنا, ہر خواہش پوری کرنا, ہر مانگی چیز انہیں دینا, اپنے ہاتھوں سے اولاد کو ہم بگاڑتے ہیں. اور اولاد فتنہ بنتی ہے بھائیو, اس لیے اولاد کی خاطر بسا اوقات انسان اپنی زندگی میں اتنا گرتا ہے کہ کبھی اپنے لیے کبھی گرا نہیں, کبھی اپنے لیے اتنا گرا نہیں, سمجھ رہے. اولاد بڑی بہت آزمائش بن سکتی ہے, کسی بھی وقت آزمائش بن سکتی ہے. آپ سوچو اولو العزم پیغمبر حضرت نوح علیہ السلام, بیوی کافر تھی, نتیجہ یہ ہوا کہ ایک بچہ راہ راست سے ہٹ گیا. حضرت نوح علیہ السلام کو اس ایک بچے کی وجہ سے کتنی بڑی امتحان سے گزرنا پڑا, کتنی بڑی آزمائش سے گزرنا پڑا,
ذرا سورہ ہود پڑھو، اللہ رب العزت نے جب پدرانہ شفقت غالب آئی، باپ کی محبت غالب آئی، بیٹے کو آنکھوں کے سامنے ڈوبتے ہوئے دیکھا تو اس کے حق میں سفارش کر دی، دعا کر دی، آسمان سے وہی آ گئی کہ اے نوح کس کے لیے سفارش کر رہے ہو؟ انہ لیس من اہلہ، اسے اپنا فیملی ممبر مت کہو، انہ عمل غیر الصالح، کہ اس کا عقیدہ صحیح نہ تھا، وہ شرک پہ تھا، انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، ایسی نادانی ہے نوح مت کرو، آسمان سے آنے والی وحی نے اولو العزم پیغمبر کو اس لہجے میں خطاب کیا، انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، ایک نافرمان بچے کی وجہ سے، ایک نافرمان اولاد کی وجہ سے، ایک اولو العزم پیغمبر کو کتنے بڑے امتحان سے گزرنا پڑ رہا ہے. اسے یاد رکھو، اپنی اولاد کبھی بھی فتنہ بن سکتی ہے. اولاد سے لاڑ پیار کرنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اولاد کو ایسی آزادی دے دیں کہ حلال و حرام، جائز و ناجائز کوئی تمیز باقی نہ رکھے، اور وہ خود آگے چل کر آپ کے اخلاق کا مذاق اڑائے اور آپ کے گھر کے دینی ماحول کا مذاق اڑائے. اسی طرح سے حضرات، مثلا جو عمومی فتنے اس امت میں ہیں، کوئی جو کبھی بھی فتنہ بن سکتے ہیں، کسی بھی شخص مال، آپ نے فرمایا لکل امتی فتنہ وفتنت امتی المال، آپ نے کہا کہ ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے، اور میری امت کے لیے ایک بڑا فتنہ مال بھی ہے. وہ فتنہ تو امتی المال، مال کی جب بات آ جائے، حلال حرام کی تفریق نہیں، جائز ناجائز کی کوئی تمیز نہیں، ظلم کر کے ماریں گے، ظلم کر کے کھائیں گے، دوسروں کا حق دبائیں گے، حق داروں کا حق نہیں دیں گے، فتنہ مال. فواللہ للفقر اخشى علیکم ولکن اخشى ان تبسط علیکم الدنیا كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوا فيها كما تنافسوا فيها فتهلككم كما اهلكتهم. آپ نے فرمایا کہ لوگوں، اللہ کی قسم، تمہارے سلسلے میں مجھے فقر و فاقے اور غربت کا ڈر نہیں، لیکن ڈر ہے تو اس بات کا کہ دنیا کے خزانے تم پر آئندہ ویسے ہی کھول دیے جائیں گے جس طرح تم سے پہلے گزرے لوگوں پر کھول دیے گئے تھے، اور پھر تم دنیا کے ان خزانوں کو پانے میں ایک دوسرے سے ویسے ہی منافست اور سبقت کرو گے جیسے گزری امتوں نے سبقت کی تھی، اور جیسے اس دنیا نے، اس مال نے ان کو ہلاک کیا تھا، تمہیں بھی ہلاک کر کے چھوڑے گی، برباد کر کے چھوڑے گی. تو دیکھو، مال بھی اصل میں نعمت ہے، اولاد بھی اصل میں نعمت ہے، عورت بھی حقیقت میں ایک نعمت ہے. یہ نعمتیں ہوشیار رہنا کبھی بھی فتنہ بن سکتی ہیں، سمجھ رہا؟ یا ایوہ الذین آمنوا ان من ازواجکم اولادکم عدو لکم فاحذرہم. قرآن نے کہا اے ایمان والو، تم میں سے بعض کی بیویاں تمہاری دشمن ہیں، تم میں سے بعض کی اولاد دشمن ہیں، ہوشیار رہو، فاحذرہم. یہ تو وہ باتیں ہیں، وہ چیزیں ہیں جو کبھی بھی کسی بھی شخص کے لیے فتنہ بن سکتی ہیں. لیکن اس امت کا جو مستقبل ہے، قیامت سے پہلے کا جو زمانہ ہے، جسے آخر الزمان یعنی آخری دور سے احادیث میں تعبیر کیا گیا، اس کو تو پورا فتنوں سے بھرا ہوا زمانہ احادیث میں قرار دیا گیا. بے شمار حدیثیں اس آخری زمانے کی تصویر ہمارے سامنے پیش کرتی ہیں، اور جو جو اس طرح کی حدیثیں ہیں نا، جو آخری زمانے کی تصویر پیش کرتی ہیں، واللہ العظیم وہ ساری تصویر منظر بن کر آج ہمارے سامنے ہیں. یعنی جو کبھی پیشین گوئیاں تھی، آج وہ پیشین گوئیاں نہ رہی، وہ حقیقت بن کر ہمارے سامنے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مثلا، لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن. قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ علم اٹھا نہ لیجیے، علم نہ اٹھا لیا جائے، زلزلے ہونے لگیں گے، زمانہ قریب ہو جائے گا، وقت کی برکت ختم ہو جائے گی، اور وتظہر الفتن، اور فتنے ظاہر ہونے لگیں گے. علم ختم ہوگا، فتنے سر اٹھائیں گے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا، ان امتی جعلت عافیتها فی اولها وسیصیب آخرها بلاء وامور تنکرونها فتن یرقق بعضها بعضا. آپ نے فرمایا، میری امت کی عافیت اس کی ابتدائی نسلوں میں رکھ دی گئی ہے، میری امت کی عافیت اس کی ابتدائی نسلوں میں رکھ دی گئی ہے. وَسَيُصِيبُ آخِرَهَا بَلَاءٌ وَأُمُورٌ تُنْكِرُونَهَا وَفِتَنٌ يُرَقِّقُ بَعْضُهَا بَعْضًا. اور اس امت کی جو آخری نسلیں ہیں، ان نسلوں کو بہت ساری آزمائشیں لاحق ہونے والی ہیں، بہت سارے ناگوار حادثات لاحق ہونے والے ہیں. وَفِتَنٌ يُرَقِّقُ بَعْضُهَا بَعْضًا. میری امت کی آخری نسلوں کو ایسے فتنے دیکھنے پڑیں گے کہ ہر فتنہ اپنی جگہ بڑا ہوگا، اور ہر آنے والا فتنہ گزرے ہوئے فتنے کو چھوٹا کر دے گا. ہم اس کو بڑا سمجھ رہے تھے، دوسرا فتنہ ایسا آئے گا اس سے بڑا کہ دوسرا ہماری نظروں میں چھوٹا ہو گیا.
اور ہم اس کو بڑا سمجھ رہے تھے، تیسرا ایسا آئے گا اس سے بڑا، گزشتہ دونوں فتنے اس کے سامنے چھوٹے ہو گئے۔ آپ نے پیشنگوئی فرمائی ہے اس امت کی آخری نسلوں کو جو قیامت کے قریب رہیں گی جیئیں گی، اس طرح کے بڑے فتنے دیکھنے پڑیں گے۔ اور حضرات، ہم اور آپ جس ماحول میں جی رہے ہیں، یوں کہیے فتنوں سے بھری ہوئی دنیا ہے یہ، فتنوں سے بھرے ہوئے حالات ہیں یہ، فتنوں سے بھرا ہوا ماحول ہے یہ، فتنوں کے سمندر میں جی رہے ہیں ہم۔ اگر ضمیر زندہ ہو، ہمارا ایمان زندہ ہو، ہمارے اندر اگر ایمانی حمیت باقی ہو، ہم محسوس کریں گے ہمارے آگے فتنے، ہمارے پیچھے فتنے، ہمارے دائیں فتنے، ہمارے بائیں فتنے، ہمارے اوپر فتنے، ہمارے نیچے فتنے۔ آج ہم بری طرح سے فتنوں میں گھرے ہوئے ہیں۔ کچھ تو وہ فتنے جو قدیم زمانے سے چلے آ رہے ہیں، موجودہ زمانے میں بہت ترقی کر گئے، جن میں سر فہرست شرک اور ارتداد کا فتنہ، ارتداد کا فتنہ، مسلمان ہے مرتد ہو رہا ہے، مسلمان ہے شرک میں مبتلا ہے، مسلمان ہے اللہ کے ساتھ کفر کر رہے ہیں، مرتد ہو رہے ہیں، اور انہیں شعور تک نہیں کہ ہم وہ کام کر رہے ہیں، وہ عقیدہ رکھ رہے ہیں، وہ اقدام کر رہے ہیں جو ہمیں دین سے مرتد کر رہا ہے۔ بہت ساروں کو اس کا شعور تک بھی نہیں ہے۔ اور دوسری طرف خرافات کا فتنہ، بدعات کا فتنہ، نئے نئے نظریات کا فتنہ، دین کی نئی نئی تفسیریں، قرآن کی نئی نئی تفسیریں، حدیث کی نئی نئی تاویلیں جو گزشتہ 14 صدیوں میں کبھی نہ ہوئیں، یہ فتنے ہم سب دیکھ رہے ہیں۔ اچھا، ان سب فتنوں سے ہٹ کر جو موجودہ زمانے کے خاص فتنے ہیں محترم بھائیوں، جو بہت جس کی زد پہ بری طرح سے پورا معاشرہ ہے، ڈرگس کا فتنہ ہے، منشیات کا فتنہ ہے، نشے کا فتنہ ہے، اللہ اللہ، پورا معاشرہ اس فتنے کی زد پہ ہے۔ جوانیوں کو کھا رہا ہے ڈرگس کا فتنہ، نوجوانوں کی زندگیوں کو برباد کر رہا ہے ڈرگس کا فتنہ، گھر اور خاندان کے سکونوں سے کھلواڑ کر رہا ہے ڈرگس کا فتنہ، انسانوں کی صحت کے ساتھ کھلواڑ کر رہا ہے ڈرگس کا فتنہ، آبا و اجداد کی کمائی ہوئی ساری دولت کو ایک نوجوان برباد کر رہا ہے جو ڈرگس کی اور نشے کی لانت میں مبتلا ہے۔ گلی گلی یہ فتنہ ہے، محلہ محلہ یہ فتنہ ہے، اور ایسا نہیں کہ صرف اس میں امیر مبتلا ہیں، امیروں کے ساتھ غریب بھی مبتلا ہے، مڈل کلاس فیملیاں بھی مبتلا ہیں۔ نسل اللہ سلامت والعافیہ، خصوصاً ہمارا نیو جنریشن، نوجوان نسل بری طرح سے ڈرگس اور منشیات کے اس فتنے کی زد پر ہے، جو کہ ایک طرح سے لت نہیں، یہ عادت نہیں، لت ہے، اور لت سے بھی آگے بڑھ کر انسان اگر اس کا رسیا ہو جائے تو پھر اس کا غلام بن جاتا ہے، اور اس چیز کو پانے کے لیے کوئی بھی اقدام کرنے سے گریز نہیں کرے گا، ضرورت پڑی تو وہ ماں باپ کا مرڈر کرنے سے بھی گریز نہیں کرے گا۔ چوری تو عام سی بات ہے، یہ ڈرگس کے عادی جو نوجوان ہوتے ہیں، جو بچے ہوتے ہیں، ابو کے جیب سے چرانا، امی کی زیور چرانا، بہن اور بہن بھائی کے گھر جا کے ان کے گھر پہ ڈاکہ ڈالنا، گھر گھر چوری کرنا، یہ تو ان کی لازمی عادت ہے، کیونکہ وہ ڈرگس بہت قیمتی چیز ہے، سستے داموں ملنے والی نہیں، اور جب پیسہ نہیں ملتا ہے جائز راستوں سے، یہ ناجائز راستے اپناتے ہیں۔ ہر ڈرگس لینے والا اپنی جگہ چور ہوتا ہے، ہر ڈرگس لینے والا ایک نہ ایک دن ڈاکو بنتا ہے۔ اس فتنے پہ نظر رکھو، اپنے بچوں پہ نظر رکھو، اپنے محلے کے بچوں پہ نظر رکھو، اپنے خاندان کے بچوں پہ نظر رکھو، اور تربیت کرو، ان کی فکر کرو، انہیں سدھارو، تمہارے لیے بہت بڑا صدقہ جاریہ ہوگا، کسی ایسے ایک بگڑے بچے کو سدھار دو، اسی ایک ایسے بگڑے بچے کو سدھار دو، آپ کی آخرت کا بہت بڑا سرمایہ ہوگا۔ ایسا نہیں کہ کسی کا بچہ ضائع ہو رہا تو ہم خوش ہوں، ان کا بچہ ہے، ہمارے بچے تو نہیں، یہ وہ آنچ ہے، آج فلاں کا گھر جل رہا ہے، یہ آنچ کبھی بھی آپ کے اور میرے گھر تک آ سکتی ہے۔ آج ہم دوسروں کا جلتا ہوا گھر بجھائیں گے، ہمارے گھر محفوظ رہیں گے، جو دوسروں کے جلتے ہوئے گھر کو دیکھ کر خوش ہوں گے، خوشی منائیں گے، یہ آنچ کبھی بھی ہمارے گھر کو بھی اپنے زد پہ لے سکتی ہے۔ اور محترم بھائیوں، فتنوں کی جب ہم بات کر رہے ہیں، یہ جو موبائل فون ہے جس کے بغیر آج زندگی کا تصور نہیں، بچے بچے کے ہاتھ میں فون ہے، بچوں کی زندگی بھی موبائل کے بغیر نہیں، غریب سے غریب، فقیر سے فقیر، بھکاری سے بھکاری بھی اپنے ہاتھ میں موبائل رکھتا ہے۔ یہ ایسا نہیں کہ محض ایک الیکٹرانک ڈیوائس ہے، اور ایسا نہیں کہ محض ایک ضرورت ہے، سچ ہے کہ وہ اپنی جگہ ایک الیکٹرانک ڈیوائس ہے، لیکن حقیقت میں دیکھو تو یہ فتنوں کا مصدر ہے، فتنوں کا منبع ہے، یہ وہ آلہ ہے جو ہمیں وقت کے فتنوں سے جوڑ دیتا ہے۔
یہ ڈیوائس ہمیں کیا کرتا ہے؟ سوشل میڈیا سے جوڑتا ہے. سوشل میڈیا کیا ہے؟ فتنوں کا سمندر ہے، فتنوں کا سمندر ہے، شر کا سمندر ہے. ایسا اور ایسا شر کا سمندر ہے کہ اس کے خیر کو اس کے شر سے الگ کرنا بڑا مشکل کام ہے. اس کے خیر کو اس کے شر سے الگ کرنا بڑا مشکل کام ہے. میرے بھائیو، یہ جو موبائل ہے، کتنوں کی آپ بتاؤ، میں اپنے آپ سے پوچھوں، آپ اپنے آپ سے پوچھو، تنہائیوں میں کتنی فلمیں ہم نے نہیں دیکھی ہیں، تنہائیوں میں کتنے گانے ہم نے نہیں سنے ہیں، تنہائیوں میں کتنی میوزک ہم نے نہیں دیکھی ہے سنی ہیں، تنہائیوں میں کتنی فیش ویڈیوز ہم نے نہیں دیکھے ہیں. ہماری جوانیاں، ہمارا تقوی، ہمارا زہد، ہمارا تعلق باللہ، ہماری آخرت کی جواب دہی، سب کچھ اس کی وجہ سے خطرے میں ہے. ہم اپنے بچوں کو اس کی خواہش کے مطابق اچھا سے اچھا موبائل دلا دیتے ہیں، اور یہ نہیں سوچتے کہ وہ آلہ ہمیں دلا رہے ہیں جو ہمارے بچوں کو فتنوں کے سمندر میں ڈبو سکتا ہے، اور آگے چل کے اس آلے کے نتیجے میں ہمارا بچہ ہماری خاندانی عزت و آبرو کو نیلام کرنے کا سبب اور ذریعہ بھی بن سکتا ہے. یہ اتنا بڑا شر ہے، اتنا بڑا شر ہے. میں نے سعودی عرب کے ایک بہت جید عالم جو ابھی بھی بقید حیات ہیں، ان کا ایک تبصرہ پڑھا، بہت اچھا لگا. انہوں نے کہا کہ موبائل کا شر اتنا بڑھ گیا ہے زندگی میں کہ اب تو میں اپنے سجدوں میں اللہ سے دعا کرنے لگا ہوں کہ پروردگارا موبائل کے اندر جو فتنے ہیں ان سے میری حفاظت فرما لینا. سجدوں میں دعا کرنے لگا ہوں میں، واللہ العظیم. اگر آپ صاحب ضمیر ہیں، صاحب ایمان ہیں، تو یہ جو سوشل میڈیا سے موبائل فون ہمیں کنیکٹ کرتا ہے اور اس کے بعد جو فتنے ہمارے گھر آتے ہیں، ہماری زندگی میں آتے ہیں، بے چین ہو جانا چاہیے ہم کو، اور واقعی سجدوں میں دعا کرنے کی نوبت آئے گی کہ اللہ ان فتنوں سے ہمیں محفوظ فرما دیں. حضرات، فتنوں پہ بات ہو رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے قریب کے جو فتنے بتائے نا، اس میں سے آپ مدعیان نبوت کا فتنہ بھی کہا کہ اس امت میں مدعیان نبوت پیدا ہوں گے، نبوت کے دعوے دار. قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک کہ اس امت میں 30 دجال نہ پیدا ہو جائیں، جن میں سے ہر کوئی یہ دعویٰ کرے گا کہ میں نبی ہوں، میں نبی ہوں، میں نبی ہوں. نبوت کا دعویٰ کرنے والے گزشتہ 14 صدیوں میں آپ دیکھیں گے 30 نہیں، سینکڑوں ہیں. تو 30 کیوں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ اہل علم کہتے ہیں کہ نبوت کے دعوے دار سینکڑوں ہوں گے، لیکن 30 اس میں سے ایسے ہوں گے جن کے بڑے پیروکار ہوں گے، جن کا فتنہ بڑا پھیلے گا، جن کا شر بڑا عظیم ہوگا، اور بہت سارے لوگ ان کے نقش قدم پر چلیں گے. بہت ہیں. مرزا غلام احمد قادیانی وہ سب سے آخری شرط. حضرات، اسی سے یہ جو دعوی نبوت کا فتنہ ہے، اسی سے جڑا ہوا ایک فتنہ ہے جو موجودہ زمانے میں، موجودہ دور میں رہ رہ کر سر اٹھاتا ہے کہیں نہ کہیں. اس کو کہتے ہیں دعوی مہدویت کا فتنہ. حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی ہے کہ قیامت سے پہلے حضرت مہدی علیہ السلام ظاہر ہوں گے، حضرت مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور بے شمار احادیث اس سلسلے میں وارد ہیں، صحیح احادیث ہیں. اور اہل السنہ والجماعہ کا یہ عقیدہ ہے کہ جس طرح عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے آسمان سے، مہدی علیہ السلام ان سے پہلے آئیں گے. یہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے. اب اس امت میں آپ دیکھیں گے، آج بھی، گزشتہ زمانے میں بھی، گزشتہ صدیوں میں بھی، بے شمار لوگوں نے دعوی مہدویت. اور اس وقت ایک شخص ہے جس کا فتنہ بہت پھیل رہا ہے، اور یہ ہے جس سے فتنہ شکیل بن حنیف کہا جاتا ہے. فتنہ شکیل بن حنیف، یہ فتنہ اصل میں ادھر تھا نارتھ میں، اب وہ افسوس ہے ادھر بھی آ گیا. یہ کون ہے؟ یہ کہتے ہیں اورنگ آباد کا رہنے والا ایک شخص ہے، اورنگ آباد کے اطراف و اکناف کا رہنے والا ایک شخص ہے، شکیل اس کا نام تھا. گزشتہ 10-15 سالوں سے اس نے دعوی مہدویت کر رکھا ہے کہ میں مہدی ہوں، میں وہی مہدی ہوں جس کی پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمائی ہے. اور اپنی جگہ جاہل ہے شخص، اور افسوس ہے ایسے گرے پڑے لوگوں کے بھی لوگ پیروی کرنے لگتے ہیں، ماننے لگتے ہیں. سنتے ہیں کہ وہاں خود اس کا ایک بڑا مجمع، ایک جو اس کی ایک جماعت بن گئی، اور یہ فتنہ ہم سمجھ رہے تھے وہی ہے ادھر مہاراشٹر وغیرہ میں. پچھلے دنوں سننے کو ملا، خبریں آئیں، ہمارے اسٹیٹ میں آ گئے، ہمارے صوبے میں آ گئے فتنہ. ہبلی ہبلی میں اس کے مبلغ پکڑے گئے، اور اسٹیٹ کی بات ہم سن رہے تھے، ابھی پچھلے دنوں خبریں ملی کہ ہمارے شہر میں ان کے مبلغ پکڑے گئے جو ایسے نوجوانوں کو ٹارگیٹ کر رہے ہیں جو نوجوان جذبہ رکھتے ہیں مگر علم نام کی کوئی چیز ان کے اندر نہیں. علم نہیں ہے، علماء سے کوئی تعلق نہیں ہے، صرف جذبہ ہے. یہ لوگ مسجدوں میں آتے ہیں، دیکھتے ہیں پہلے کہ کون بھولا بھالا نوجوان ہے، اس کو پکڑتے ہیں، اس کو تنہائیوں میں لے جاتے ہیں، اور پھر وہ شکیل بن حنیف کی تبلیغ کرتے ہیں کہ وہ مہدی ہے، اور مہدی ہونے کی حیثیت سے اس پہ ایمان لاؤ،
اور ایمان نہیں لانے والا ان کی نظروں میں مرتد ہے، کافر ہے، چونکہ یہ آنچ ہمارے شہر تک پھیل آ چکی ہے، ہمارے شہر تک پھیل چکی ہے، اسی لیے ورنہ تو ممبروں سے بولنے کی ضرورت نہ تھی، ہمارے شہر تک پھیل چکی ہے۔ افسوس ہے لوگوں کی عقل کہاں چلی گئی، یہ جہالت کا نتیجہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مہدی آخر الزمان کے صاف علامتیں بتا دی، نشانیاں بتا دی، وہ تو عربی ہوں گے، ہاں مہدی آخر الزمان عربی ہوں گے، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کی نسل سے ہوں گے، اور یہ تو عجمی ہے، یہ تو عجمی ہے، اور ان کے بارے میں وہ جب آئیں گے ان کے آنے کے بعد دنیا میں خوشحالی آ جائے گی، 7 سال کے اندر پوری خوشحالی سے زمین معمور ہو جائے گی، اور اس کے بارے میں کہتے ہیں شکیل کے بارے میں وہ جس علاقے کا ہے پورے مہاراشٹرا کا سب سے خشک علاقہ ہے، کسان مر رہے وہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مہدی کے بارے میں کہ مہدی میرا ان کا نام میرے نام کے مطابق اور ان کے باپ کا نام میرے باپ کے نام کے مطابق، یعنی جو مہدی آئیں گے وہ محمد بن عبداللہ کہلائیں گے، یہ تو شکیل ہے، یہ تو اپنے نام کے آگے محمد کا بعد میں اس نے اضافہ کیا، وہ تو شکیل اس کا نام ہے۔ کہاں چلی گئی ہماری عقل کہ ایسے گرے پڑے لوگوں کے بھی لوگ پیروکار بن جائیں، ایسے گرے پڑے لوگوں کے پیچھے بھی لوگ چلنے لگے۔ تو حضرات قدم قدم پہ فتنے، قدم قدم پہ فتنے ہیں، اس لیے فتنوں سے بچنے کے لیے دوبری ایک چیز ہے، اللہ سے دعا، دعاؤں کا سہارا لو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا تعوذوا باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن، تعوذوا باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن، لوگوں تمام ظاہری اور باطنی فتنوں سے اللہ کی پناہ مانگو۔ صحابہ نے ایک زبان ہو کے کہا نعوذ باللہ من الفتن ما ظہر منها وما بطن، کہ ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں تمام ظاہری اور باطنی فتنوں سے۔ التحیات میں ہمیں دعا سکھائی گئی، ہر نماز کے تشہد میں واعوذ بک من فتنۃ المحیا والممات، فتنوں سے پناہ مانگنے کی قدم قدم پہ تلقین کی گئی ہے۔ لہذا دعا کے لیے جب بھی ہاتھ اٹھے، فتنوں کے دور میں ہم جی رہے ہیں تو فتنوں سے پناہ مانگنا نہ بھولو۔ اور دوسری چیز کہ یاد رکھو فتنوں سے بچانے والی چیز علم ہے، علم ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ خیر کیا ہے، شر کیا ہے، اچھائی کیا ہے، برائی کیا ہے، حق کیا ہے، باطل کیا ہے، سچ کیا ہے، جھوٹ کیا ہے، امانت کیا ہے، خیانت کیا ہے، دائی خیر کون ہے، دائی شر کون ہے، نعمت کیا ہے، فتنہ کیا ہے، یہ سب تمیز عطا کرنے والی چیز علم ہے۔ علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، اسی لیے شریعت نے کہا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا حاصل کرنا ہر مسلمان پہ فرض ہے۔ آپ اس وقت تک ایک اچھے اور آئیڈیل مسلمان نہیں کہلا سکتے جب تک کہ آپ علمی بنیادوں پر اسلام کو نہ سمجھنے لگو، روایتی بنیادوں پر نہیں، اس لیے نہیں کہ مسلم گھرانوں میں پیدا ہو گئے، نہیں، علم حاصل کر کے علمی بنیادوں پہ توحید کو سمجھنا، علمی بنیادوں پہ شرک کو سمجھنا، علم کی بنیاد پہ سنت کو سمجھنا، علم کی بنیادوں پہ بدعت کو سمجھنا، علم حاصل کرنا۔ علماء سے جڑ جاؤ، علماء سے قریب رہو، علم سے قریب رہو، علم ایک روشنی ہے، علم ایک نور ہے جو آپ کو فتنوں کی ظلمتوں میں، فتنوں کی تاریکیوں میں راستہ دکھائے گا، راستہ دکھائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، اے ایمان والو اگر واقعی تم اللہ سے ڈرو گے اللہ تمہیں فرقان عطا کرے گا۔ فرقان کیا چیز ہے؟ ایک ایسی قابلیت، ایک ایسی صلاحیت جو اللہ کی جانب سے ملتی ہے، اور اس صلاحیت کو پانے کے بعد آپ آسانی سے خیر و شر میں تمیز کر سکتے ہیں، حق و باطل میں تمیز کر سکتے ہیں۔ دعاؤں کا سہارا لو، دعاؤں کا سہارا لو، فتنوں پر نظر رکھو اور خود کو فتنوں سے بچاؤ، اپنے متعلقین کو فتنوں سے بچاؤ، اور اس طرح کے فتنوں کی عزت پہ کسی کو آتے ہوئے دیکھو ان کو بچانے کی بھی فکر کرو، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ دعا ہے رب العزت سے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو اللہ وقت کے ہر چھوٹے بڑے فتنے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہ ہم سب کو دین اسلام پر، دین توحید پر، سنت رسول پر، شریعت محمدی پر زندگی کی آخری سانس تک استقامت نصیب فرمائے، اور اللہ وہ حوصلہ، وہ ہمت، وہ جرأت و شجاعت ہمیں عطا کرے کہ جس کی بنیاد پر ہم وقت کے ہر چھوٹے بڑے فتنے کا مقابلہ کر سکیں۔
اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. گزشتہ جمعہ آپ نے ہمارے ڈائلسس کے مریضوں کے لیے تعاون دیا. مسجد کا کنسٹرکشن جاری ہے, توسیع مسجد کی جاری ہے, تو آج کا چندہ توسیع مسجد کے لیے خاص کیا گیا ہے. ہم سبھی بھائی بہنوں سے درخواست کرتے ہیں کہ پچھلے کئی مہینوں سے آپ مسلسل اس کاز کے لیے دیتے آ رہے ہیں, خرچ کرتے آ رہے ہیں, آج بھی دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں تاکہ یہ کام جو تقریباً اپنے آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے, یہ کام جلد از جلد تکمیل کو پہنچ جائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقی محمد وآلہ وصحابہ اجمعین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.